السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، چوہے ظہیر کنارہ کی چھت سے براہ راست منصف تو سی آئے بھائی جان، اے میرا ساجد صاحب، ڈاکٹر ندیم صاحب، کتنا ٹائم رہے گا جی صاحب؟ اجے ہے ٹائم، ڈاکٹر صاحب تسی کوئی انٹرویو دے دیو۔ مزہ آؤں گا جب بھی آؤ اتنے چھت شو کرنے کا، کبوتر دیکھنے کا بھی تو ماشاء اللہ روزہ تو کھول لینا وہ صبح تھال دے کتنے کھولنا نہیں، کو روزہ رکھے کوئی اپنے تاثرات دیو نا، پوچھا گے پھر ڈر دب تسی ہو، تسی پوچھا سوال کرو تے جواب دیں گے۔ بڑے عرصے بعد جیٹھ دا موقع آیا، جا اصل عوام پٹ دی ہونی ہے پئی، مزہ تو جیٹھ دے ٹورنامنٹ نہیں ہوندا جس وچ کبوتر نہ وی تے شکاری نہ وی پتہ لگدا۔ جی جی بالکل، باقی انشاءاللہ اگلے سال دی جیٹھ ہی ہو جائے، اگلے سال جی جیٹھ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تے اس ٹائم کی پوزیشن جا رہی ہے اپنی؟ وعلیکم السلام، نومی جوڑے ہی ہے نا دوسرے سے، کبوتر ہے تو یہ کٹے پان میں سے، میرے کو یہ پنیا نہیں گزارش ہے تو انہوں کو نہ رہے ہیں، دوجہ نمبر تھوڑے پورے ہیں نا، آج دوسرے سے داخل ہے نو نمبر، تو جڑا زائد بار سی ہوتے کتنے رہے ہیں، اٹھ انہوں کو نہیں نو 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 کتنے نمبر ستویں دو منصف آئے، صحیح، تھوڑا کی نام ہے سر؟ محمد الیاس، اللہ خیر کرے گی، شوق اچھا ہوا ویسے چوئی صاحب، مزہ آیا جیٹھ دے شوق دا، بہت زبردست شوق ہے،
جیٹھ لگیا بھی اسی طرح باقی گل صحیح کل دہڑی تک سر کیلا آسن اج بھی دہڑی ہوئی ہو جائے لو جی عمر زمان صاحب بیسٹ آف لک کہہ رہے چودھری دانش صاحب تھوڑا سٹائل بڑا زبردست ہے والا دانش مردان ہاں وہ ہی ہے جس ٹائم بھی لاب ہے وہ نظارہ بڑا زبردست ہے جی چوہ صاحب کا بیسٹ آف لک چوہ صاحب حمزہ خان صاحب کتنے گھر ہی ہو جائے یہ سیٹ اپ جناب چوہ صاحب کا جوڑیا لیا نواز احمد بیسٹ آف لک ماشاء اللہ بیسٹ آف لک استاد ظہیر صاحب بیسٹ آف لک استاد جی یہ سیٹ اپ ہے سر اوپر اڈان والوں کا اڈن والوں کا مہربانی جناب جی ہاں تہاڈا سٹائل چودھری دانش صاحب ایک ہی ہے نا چینج نہیں کرتے تسی اور خان جی ابے ہوری گرم ہو جان گے ٹور جو دکان تے لائیو ویڈیو نہ تکو گھر بہ گئے رائے یاسر صاحب جناب کہندے سی جی جانا ہے فون با فون آف بڑا مشکل رات جناب بہرحال تسا نا زیادتی کیتی ایک بندے نال سارے تسی نال ہی سونا سر مورا لگن لگی سر سر بس اڈن لگے چوہ صاحب اے موراں ادھر کمرس کر رہے انہوں نے جواب دیا موراں لگن لگیاں سر سجا ٹھیک ہے جی ٹھیک اس نال او سر پہلے کبوتر مور لگ گئی جی سر سلام آل آف یو اینڈ ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب سلام دے رہے ہیں تھوڑے کو چاہن والے وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں سر چوہی صاحب دے کبوتر سر جیٹھ دے بہادر کبوتر ضلع گجرات دے مادیاں سارے تینوں وعلیکم السلام سلام آف آل جی
تو سب جڑی اے نارے مار دیے نار صحیح ایک ہی نارے وچ کہ بھی نارے اے بھی نارے نا چودھری اسدی کون ہے جی اتنے سلام انہوں نے آیا جی وہ نیچے جی انہوں تھا سلام دیں جی انہوں نے اوپر آم دین وعلیکم السلام سر ماشاء اللہ کبوتر آج پھر ریڈی ہیں بہت مہربانی حمزہ خان رائے صاحب فل بھیجن کی مہربانی اوکے بھائی جی وعلیکم السلام بیگ صاحب مہربانی چودھری عدیل صاحب تھکلین جٹ عمران راجا عمران راجا لو سر آخری کبوتر مور لگ گئی ڈاکٹر صاحب اج اٹھ کے آئے جناب صاحب نو شوق کران اسپیشل شاہ صاحب دی مہربانی ہے جڑا نا سانو کھچ لیا اندا کہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے سن 7-8 بجے تو ہوے تے سی مہر جلمو آئے کون جتے ہے فٹ بال دا میچ ہولا فٹ بال والے اوہی ٹیم جڑی او جلم والی اوہی جتے ہے او ٹیم ہی بڑی سخت ہے میں او بڑے پرانے کھیڈ دے نکے او وچ دو تین ٹیڈے ٹیڈے نے پر ہے گیم چنگی آخری مور والا اس لاسٹ آئے گا چوئی صاحب جی اچھا اچھا چوئی صاحب آخری کنو مور لوائی ہے میں کمر سے آیا جی آخری مور والا لاسٹ آئے گا آخری اس لارے نو نہیں لوائی اسے نو لوائی ہے نا جناب دانش چودھری آخ چوئی صاحب آ دیں جی صحیح پچھان ہے جی جس آخیا صحیح آخیا وہی بول رہا جی عمر سدھو ماشاء اللہ میاض ریاض شکریہ بھائی جی بھائی جی وہ خرکا کی ٹیم ہے کون سی دنیال صاحب رات رات فائنل جڑا ہویا اس سر ایک جیلم سی تے ایک منڈی بال دین سی خرکے دی تے کون نہیں سی جیلم جڑا اسٹیڈیم فائنل ہویا سیمی فائنل بھی دوے رات ہوئے تے فائنل بھی رات ہویا اللہ پاک کامیاب کرے ڈاکٹر صاحب کو ہو گیا ٹائم سر لو سر ٹائم ہو گیا
نہیں بہت مہربانی شانی ڈار صاحب، وہ دوسرے میچ تھا ہم کا گوگی کی ٹیم فائنل جیتتی ہے، لو سر ماشاءاللہ بہت اچھے کبوتر جا رہے ہیں، اب آیا صبح درام تھوڑی ہلکی، تھوڑے پیچھے ہٹ کے اڑ رہے ہیں، سیمی مغل شکریہ جی، عمر زمان شکریہ سر، پھولاں تھوڑے آن دا آج سینچری ہوگی چوئی صاحب، اللہ خیر کرے جی انشاءاللہ، یہ کس کی چھت ہے، یہ سر استاد چودھری زہیر کنارہ، کوئی سا ٹورنامنٹ ہے شاہ جی، یہ ٹورنامنٹ گجرات ضلع گجرات کا ٹورنامنٹ ہے، ضلع گجرات پورے کا ٹورنامنٹ، چودھری زہیر کنارہ فرسٹ پہ جا رہے ہیں، سیکنڈ لاسٹ فرق ہے، لو سر کبوتر تھوڑے اونچے ہو گئے ہیں، آپ کم ہی نظر آ رہے ہوں گے، السلام علیکم، السلام علیکم، وعلیکم السلام بشارت صاحب، وعلیکم جی بھائی جی، کیا حال ہے، ٹھیک ہو، کیا حال ہے، چلا دا شکر ہے جناب، آپ سناؤ جناب، کیڑی جگہ اج سرائے آرمگیر، سارے اسرائیل امگیر ہے جی، چوئی زہر کنارہ دی چھاتو جی جی، ماشاءاللہ جی، جناب کنمی اڈان ہے، سیکنڈ لاسٹ ہے جی، نو اڈان ٹوٹل اٹھویں جی جی جی، ماشاءاللہ جی، اور جناب سب خرید ہے سر، تسی کیڑی جگہ تو بول رہے ہو جناب، ضلع شیخوپورہ تے اس ٹائم اسی سعودی عرب جی، اچھا اچھا سعودی عرب اس ٹائم جی جی، بڑی مہربانی جناب، سانو شو کراؤندے جی جناب، باہر پردیسیاں نوں تسی بھرا، بڑی مہربانی ہے تہاڈی جی، کوئی گل نہیں بھراواں دا، آپ شو کے سارے سویرے نال آئے ہیں اٹھ کے، ماشاءاللہ گل جی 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 جی، تسی اس ٹائم سوتیا ہو جی جی، انشاءاللہ جی ویڈیو سینڈ کر دے رہے ہو، انشاءاللہ شو کر دے رہاں گے، باقی جڑے جویں جویں آن کے کبوتر جی، انشاءاللہ انشاءاللہ جی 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 جناب، خالد رواجہ جناب گڈ لک کر رہا، تھانوں سلام دے رہا سر، ڈاکٹر صاحب اور سر تسی کوئی نئے تو سر شو کر دے ہو شیخپورا، بشارت صاحب آواز نہیں آ رہی، نہیں سودیا بیٹھے، اللہ پاک سب کبوتر پرور بھائیوں کو کامیاب کرے، آمین آمین جی سما آمین، اسپیشل استاد چودھری زہیر کو سلام، اسپیشل سلام ہے جی شانی ڈار دی طرف، تھانو بھی شانی صاحب، شانی ڈار صاحب تھانو بھی چوئی صاحب سلام دے رہے، گڈ ورک بھائی جی، بڑی مہربانی ظاہر بشیر صاحب،
یا اسی ٹائم بس باہر چل گئی. تھینک یو بھائی جی چوک کرانے کا. جی کوئی ایسی گل نہیں, بڑی مہربانی تھوڑی, تسی آئے ہو لائے تو سب بیسٹ آف لک. کیا بات ہے جی, بڑی مہربانی سب بھراواں دی. ڈاکٹر صاحب کو سلام. ڈاکٹر صاحب ایک اور چاہن والا تھوڑا سلام دے رہے ہیں جی. سر تھانوں بھی سلام دے رہے ہیں جی. ڈاکٹر صاحب مدثر علی صاحب سلام, خوش رہو. ٹھیک ہے سر, گڈ بائے. بڑی مہربانی چودھری الیاس صاحب. انہوں کا نام تو نہیں اسد. اچھا نیچے صحیح مرزا فیصل بیگ. ماشاء اللہ مہربانی سر. ابو بکر شیما صاحب بھائی ٹھیک ہیں جی, شکر الحمدللہ صاحب ٹھیک ہیں سر. شانی پلازے والے کے کبوتر آپ اڑاتے ہیں جی بھائی جان, میں ہی اڑانا. تسی جلم دے شعیب خان صاحب. ماشاء اللہ رزلٹ اچھا ہے چودھری الیاس. مہربانی زاہد بشیر. چودھری زاہد کو سلام جی. سر تھانو سلام ہے چودھری صاحب. زاہد بشیر صاحب کی طرفوں بابر سان گڈ جی. ہے بابر او ملیاں تینو شاواں کو نہیں. بہت اچھے ہیں مہربانی سر جی. جناب اسلام پوری جی رہندے شعیب خان صاحب. کیا کام پیچھے کدھر. گڈ وار جی. بھائی جان سمجھ نہیں آئی گڈ وار جی. جلدی نہیں ڈاٹ پائی ہے ڈبلو اے آر سے ڈاٹ پھر جی. میں جلم کا ہی ہیں. بیسٹ آف لک چودھری ظہیر کنارا. میری طرف سے سلام ظہیر بھائی کو. راجہ بابر شگرد استاد چودھری عدل اسلام آباد. راجہ بابر صاحب سلام دے رہے ہیں سر. وعلیکم السلام جی سر. مانی پسوال واہ جی واہ نائس, شکریہ سر. علی راجہ سر تھوڑی دیر لائیو رہو پھر چھت کو. کتنی دیر بعد کھولنی ہے کہ لیٹ ہے. 15 منٹ صحیح. تمہیں 15 منٹ بعد جناب ہوں تو رہ گئے ہونے 7-8 منٹ. کوتر کا بھی شو کرا دیں چوئی صاحب دے. چلو سر دوبارہ تھوڑی خدمت حاضر ہونے. اس بار سارے انعام تو آپ لے گئے. اور کدو سر جی شعیب خان صاحب ایک دہاڑے 10 نام لین بس. اور کدو زیادہ لے. مہربانی سر شاید بھائی سائیڈ ویو بھی دکھائیں کرو. اتنی کلاس کی جگہ پہ چھت ہے سر. انہیں تھوڑے کو دوبارہ آ رہے ہیں نا پھر تھانوں دکھانے سائیڈ ویو بھی. انہوں نے کبوتروں کا بھی شو کرانے. السلام علیکم سر, اللہ حافظ.